لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أطيب التجربين وأكرم الطاهرين أكرم الأولين والآخرين قائد الغر المحجلين مولانا وأولى الثقلين جد الحسن والحسين سيدنا وسندنا حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. دوستو یہ ایک مختصر مندی محفل کے میں اللہ تمام سب شریک ہے وہ مالک کا دعا ہے کہ اللہ بارگاہ میں قبول فرمائے اللہ اساں کے ان جو اجر انعام عطا فرمائے قرآن کریم کی آیت سگوری 28 بارے سورہ حشر میں تلاوت تھی ان میں اللہ اساں انسانوں کے خبردار کیا کو مانو غافل ہوندو آ جاہل ہوندو آ بے خبر ہوندو آ خطرے والے پاسے ودھندو ویندو آ خطرے والے پاسے جے کو بجلی جو تھمبو آ بے خبر ان میں ہتھ وجھندو تو کرنٹ میں مری ویندو نقصان تھیندو یہ کو مثال آ اللہ اساں کے ای خبردار کیو آ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان والو اللہ کھا ٹھکیو وَلْتَنْفِرُ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ اے تمام ہر ایک انسان پنجے اندر میں پنجے گریبان میں پنجے نفس میں نظر کرے ڈسے تو سبحانے والے ڈیے چیلا یعنی قیامت چیلا قبر چیلا تمام چھا ٹھائے تیار کرے ہو وَتَّقُ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرُ بِمَا تَعْمَلُونَ ڈرجو اللہ کی ذات کا بے شک اللہ جیتی کچھ تمہیں کم کہو تھا انہیں کا باخبر آئے تمہیں رات جو کہو تھا دیئے جو کہو تھا مانو کا لکھی کہو تھا ظاہر میں کہو تھا اللہ تمہیں جے عمل کا تمہیں جے کم کا کردار کا باخبر آئے حتیٰ کہ تمہیں دل میں سوچی دا آئے ہو ارادو کرتا ہو نیت کرتا ہو خیال کرتا ہو قرآن تو فرما اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ بے شک اللہ تمہیں جے سینے والا راز میں مجھے رب جاڑ دے سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک وہ اللہ ایسا کہ خبردار کہے ہوا سبحان جلا تمہیں چھا ٹھائے ہوا ٹھائے ہوا کچھ قبر کی زندگی جلا کچھ ٹھائے ہوا آخرت کی زندگی جلا کچھ ٹھائے ہوا اللہ ایسا کہ ہوشیار تو کرے دنیا کی زندگی تھوڑی زندگی ہے انہیں گھر ٹھائیو سی بنی وتی سی دکان کھولیو سی نوکری وتی سی کاروبار کیا سی شادی کیوں سی بار کیا سی کپڑا ورتا سی دنیا جے زندگی جلا ایسا کھات خوراک ہر چیز ایسا ٹھائی پر رب عزوجل جلال فرمائے تو بل تؤثرون الحیات الدنیا وَالْآخِرَتُ خَيْرٌ وَأَبْقَى او بانا تم دنیا جی زندگی پسند کندو ہی تو دنیا جو عیش ہوجے آرام ہوجے سکھ ہوجے دولت ہوجے پیسو ہوجے عزت ہوجے پر یاد رکھو ما رب تو فرمایا تا آخرت جی زندگی بھلی بو آئے تا بقادار بھی آئے اللہ آخرت جی زندگی کا لائیو
بھلی باہے تبکا دار بھی آئے انہی ملو مقصد چھاتھیو تا دنیا جی زندگی بھلی بنا ہے تبکا دار بنا ہے یہ زندگی کے تو پسند کیو انہی زندگی کے موت ایدو یا زندگی ختم تھی بھی دی انہی زندگی میں تو گھر اٹھایا دولت کمائی کھاتے دار بنتی میں پیارا دوستو انہی زندگی کے موت اچھیو تا تجھے بستر تے سمن ہمارا بیاتی بھی دا تجھے زمین جا کھاتے دار بیاتی بھی دا تجھے گھر جا مالک بیاتی بھی دا تجھے کانی ہلائن ہمارا بیاتی بھی دا تن تنہا ان سبل کفن پائی ہتھی خالی تو کے قبر جو مہمان چنو پودو رب تو فرمائے بابا آخرت دی زندگی بھلی واہے تبکہ دار با انہیں زندگی کے موت کو نہیں دو انہیں زندگی میں جگہ جنت جو تو کے ماریو ملیو مال ملا باغ ملا ہورو ملیو جنت جا انام جگہ ملیا اوے تو کھا کرے کے رکھرے کو نہ سکتو اوے کرے ختم کو نہ تینا ہمیشہ ہمیشہ تو سانگل ہوں گا او مجا مٹھا تا آخرت جی زندگی جلا کچھ ٹھایو آخرت جی زندگی جلا کچھ سوچو ہی زندگی جنی کاب وارنٹی کونے کا بازار میں تو موبائل وٹھندو آ تب تو کے سال جی وارنٹی دیدا پکھو وٹھندے تب تو کے وارنٹی دیدا بیٹری وٹھندے تب تو کے وارنٹی جو کارڈ دیدا دنیا جی جکا شے آ اڑے جو کچھ نہ کچھ وارنٹی آ پر زندگی جی ہکڑے سیکنڈ جی بھی وارنٹی کونے آئے یا نہ گرائیو او مجا مٹھا وہ انہیں بے وفا زندگی میں بے بقا زندگی میں اللہ نہ توجہ کہو اللہ جے رسول اساں پنجو ناتو جوڑیو پنجے رسول اساں پنجو رشتو جوڑیو ان جے حکمن تے عمل کیو اے اللہ جو گھر مسجد ان کے نماز اساں آباد کیو رب جے قران دی تلاوت اساں پنجا سینہ سراب کیو زندگی برباد کیو چھو دنیا جے نشے میں دنیا جے گناہن جے نشے میں زندگی برباد تا کیو پیارا دوستو قبر اساں کے دے پئی ملک الموت اساں دے متا پھرے پیو پر اساں بے خبر غافل بنیا پیا وتو او قبر روز تو کے پئی تھی پکارے پکارے تھی انا گلا قبر پکارے تھی انا پر تو تا بوڑو تھی ہوئی بدھی کو نہ تھو گناہن میں تو جا کن بند تھی ویا ہلیا پر قبر روز تو کے پئی تھی پکارے ونیا کیے ویٹھے پنجو رب وسارے یا کم نہیں کئی جیسا دل تو لاتی دنیا تب گزر تھئی الچا حیاتی کئی جے کی اج کر متا تھے مماتی دنیا تم گزر تھئی الچا حیاتی زندگی ونجایو نہ زندگی برباد نہ کیو ہکڑو لمحو ہکڑو ڈیو سیکنڈ کلاک قیمتی اجو کڈی گزریو نہ زندگی گزریو کروڑ روپے جو ملندو لکھ روپے جو حکومت جو حساب بنیو جو ملندو جو کڈی کون ملندو حساب کر تے یو دی تو کی گزاریو نمازو کتری پڑھی سچ کترو گالائی چنگن ماں سچ گائی کتری کئی احساس کترو کئی ہمدردی کتری کئی پیارا دوستو سلے رہی کتری کئی اجو کے دی جو حساب کرتے چار نیکی جا کم ہوندا تو وری 10 گناہ جا کم ہوندا پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم وسلم علیک یا حبیب
گٹ پڑھا پلان لگی پیا ہتری دی تو جو اسا جو وارو اچ وے بارے چن کا پیری گناہ دی معافی وٹھ اللہ دے در تے جھکی پو توبہ کیو باقی جکا زندگی آ نا او رب دی عبادت تے فرما برداری کرے بھلا وڈی نے تو نہ تھا کہ گٹ گٹ نماز تے بندے چ پڑھو پنجے چ نماز پڑھو سچ گلایو نظر پاک رکھو نبی کی سنت داڑھی رکھو نیکی کا کم سب مفت میں ابا نیکی کا کم داڑھی رکھو تب ذکر کہو اللہ جو تب قرآن پڑھو درود پڑھو نماز پڑھو سب مفت یہ مفت والا کم تو پھر وڑنی تو شکر کر جو رب تو کہ رسول اللہ جو امتی بنائے شکر کر جو محمد امیر جو تو کہ کلمو ملیو تو یار جکے لچھن ہیں نا گھڑانی بھولا باندر بن جی ونجو گھڑانی پتھر جا میہ وسی ونجنا گھڑانی زمین ہے جا پٹ جی آسمان کا اونھی کرے اچھلائی ونجے یا پر مدینے والے سائیں دے روزے تے سائے گنبد تے جڑے رب دی نظر پوندی ہے نا آئل عذاب واپس کرے سبحان اللہ سبحان اللہ مدینے والے سائیں جو صدقو تھئی تو اسا جیو پیا او محبوب اج بسنگلا دعا گھرے اج بنا امت جلا پنے مالک دے در تے معافی گھرے سبحان اے پیو کہ اللہ دا ولی ہے جکی رہ قرآن تو فرمایا کہ ولی ہے خدا دا دوست دنیا سمی پوندی ہے یہ اٹھی ادرا جو رب دے در تے اوکٹ سبحان اللہ مولا مدینے والے دی امت دی توکے پار کر دی سبحان اللہ رڑک وہاں ایندا رب جے سجدہ کردا قران تو فرمائے ولین کے سجدن میں استغفار ان دعاؤں کے صدقے میں رب ایسا وٹائے کی سبحان اللہ تے بیٹا اسا کی نہ گھٹایو جے کو اسا کا پگو وا اسا کو گناہ کیو جے کو اسا دے وس میں ہویو وہ اسا قدم کھنیو پر مدینے والے سائیں کے صدقے رب نہ کرے بھکھیو چھڈیو نہ انھو چھڈیو نہ اڈاڑو چھڈیو تو جو اسا جو ڈاڈو آدم نبی ہویو یا کو نہ ہو نبی ہویو یا کو نہ ہو رب فرمایا لا تقربا ھذہ الشجر او ہن وڑ کے ویچا نہ منجو او ویچا ویا ڈاڑو کھاتو اللہ ان کی زمین تے لاٹھو کو نہ کپڑا لائے ورتایا نہ سال کا جدا کیو یا نہ آدم علیہ السلام کے 300 سال رنو یا کون رنو کوئی معافی ملی اج اسا کیڑا گناہ کر رب نے اسا کے سال کا جدا کیو نہ رب اسا دا کپڑا لاتا نہ اللہ اسا دی مانی بند کی نہ جنت کا محروم کیو نہ رب اسا جو ڈھڈھورو کیو تے صدقے مدینے والے سائیں اگے جکے امتی ہویا نا جکو گناہ کندا ہا زنا کرے آیا تے نڑ تے زنا لکھ جی ویندو چوری کرے آیا تے چور لکھ جی ویندو کوڑ گالے تے کوڑ لکھ جی ویندو سمجھو پیا جے کو ٹھگی کرے آیو بد نظری کرے آیو جے کو گناہ کندو تا نڑ تے لکھ جی ویندو کو ہلندو معاشرے میں مانو ملامت کندا کھلندا اڑے تو ہی گناہ کیو اے تو پیشانی تے زنا لکھی پیا شراب پیتی اے تو چوری کی پر مدینے والے جے سچے لکھ گناہ نہ کہوں پر رب متا پر تو رکھے اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سونے نبی جے سد اج تار ما بیڑو تریو اونچا میٹھا تجھے کرے اج تار ما Yeah.